अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैंने इससे पहले आपको ये बताया कि अल्लाह के रसूल ने कागज़ कलम मांगा कि लाओ मैं कुछ लिख दूं कि मेरी बात तुम में इंतशार ना हो और तुम गुमराह ना हो। तो साहबा ने मना किया, उसमें हज़रत उमर भी थे कि नहीं, आपकी तबीयत ख़राब है। किसी ने और भी कुछ ज़्यादा कह दिया और कहा हमारे लिए अल्लाह का कलाम काफ़ी है, यानी कुरान शरीफ काफ़ी है, और अल्लाह के रसूल को नहीं दिया गया। अब एक बात ही मैं बताना चाहता हूँ, मैं मुसलसल ये वीडियो जो बना रहा हूँ, मैं उन उलमाओं को जवाब दे रहा हूँ कि जो बकवास बातें करते रहते हैं। मिसाल के तौर पे अहले सुन्नत के एक बहुत बड़े आलिम है हुसैनी सुन्नी अल्लामा यासीन कादरी, जिन्होंने फदक पे अपनी एक राय रखी। तो एक बरेलवी आलिम है मिसबाही, उसने उनके एतराज़ात का जवाब नहीं दिया, मगर उसने अहले तशय्युअ यानी शिया हजरात की किताब का हवाला दिया। एक सुन्नी हुसैनी आलिम की बात का जवाब बुखारी और मुस्लिम से नहीं देकर शिया की किताबों से जवाब दे रहा है। वो भी उस बात का जवाब एक भी नहीं है, जो वो बात करे, जो एतराज़ करे, उसका जवाब नहीं, उसके उलट उल्टी सीधी बातें, फिर राफजी शिया कहना, अल्लामा यासीन कादरी को उल्टा सीधा बोलना बागी फिदक के ऊपर। मैं हाथ जोड़ के मौलवी साहब से एक सवाल करता हूँ यार, फतवा ना लगाना, गोली ना चलाना, गुस्ताखी का टाइटल ना देना, बस मुझे जवाब दे देना। आप कहते हैं कि हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि अंबिया की विरासत नहीं होती, इसलिए जब हजूर की विरासत है ही नहीं तो हजूर अलैहिस्सलाम का जो छोड़ा हुआ तरका है उसमें से बीबी आपको कुछ नहीं मिलेगा। बुखारी में लफ्ज है, एक चीज नहीं मिलेगी, एक शय नहीं मिलेगी। मैं हाथ जोड़ के पूछता हूँ, किसी के बड़े कब्रों से भी निकल के आ जाएंगे, कोई माई का लाल मेरी बात को रद्द नहीं कर सकेगा। बेटी जो सारी तरके की वारसा थी उसको तो कुछ नहीं मिला, और बीवियां जो 1/8 की हिस्सादार थी। मैं पूछता हूं मौलवी से, कोई ज़ईफ रवायत भी लेके आ, मैं वो भी कबूल करूंगा कि हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि बेटा आयशा, अंबिया की विरासत नहीं होती। जब तक हजूर ज़हरन हयात थे आपको इजाजत थी कि रसूलुल्लाह के घर में रहे। अब चूंकि रसूलुल्लाह का हो गया विसाल, तो विरासत उनकी है ही नहीं, वारिस किसी ने बनना ही नहीं, तो रसूल का घर छोड़े और मेरे घर में आए। हजूर के विसाल के बाद रही। मैं पूछता हूँ मौलवी, किस हक से रही? हजरत अबू बकर सिद्दीक ने वहां कहा कि मुझे दफन करो, किस हक से? हजरत उमर बिन खत्ताब वहां दफन हुए, उनके बाप की विरासत थी, किस हक से? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। एक राफ़ज़ी ने शेखैन अबू बकर व उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा की ज़वात के ऊपर ज़बान तान दराज करते हुए एक इतराज़ किया है, और नाऊज़ बिल्लाह यहाँ तक कहा कि अबू बकर व उमर को जो रोज़ा रसूल में दफन किया गया है, तो क्या ये इनके बाप की जगह थी? नाऊज़ बिल्लाह ताला। और ये कहा कि अगर नबी की माली विरासत तकसीम नहीं होती तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों के पास जो हुजरे और जो बियूत और हुजुरात मौजूद थे, ये उनको नबी अलैहिस्सलाम के विसाल के बाद विरासत के तौर पर क्यों दिए गए? अगर माली विरासत तकसीम नहीं होती तो नबी अलैहिस्सलाम की बीवियों के पास जो घर मौजूद थे, ये इनको विरासत के तौर पर क्यों दिए गए? ये एतराज़ उस राफ़ज़ी ने किया, और ये राफ़ज़ी शेखैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के ख़िलाफ़ जो ज़बान तान दराज करता है, इसके बावजूद ये कहता है कि मैं सुन्नी हूँ, और अहले सुन्नत का इसको आलिम बना के शो किया जाता है रवाफिज की तरफ से, जबकि हकीकत यह है कि पक्का कटर किस्म का राफजी है, और अपने राफजी आकाओं से इनाम वसूल करने के लिए अपना सुन्नी होना जाहिर करता है, ताकि वो मुझे प्रमोट करें और उनके यहाँ मुझे पूरा पूरा इनाम वसूल हो, मुझे मिले जो इनामात मिलने हैं। और जबकि हकीकत यह है कि ये पक्का किस्म का राफजी है, इसका अहले सुन्नत व जमात से कोई ताल्लुक नहीं। वो सुन्नी कैसे हो सकता है शख्स जो सहाबा किराम अलैहिमुर्रिदवान के खिलाफ अपनी ज़बान तान दराज करे? अहले सुन्नत व जमात का तो ये इत्तिफाकी अकीदा है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम सहाबा से हम मोहब्बत रखते हैं, और सहाबा किराम अलैहिमुर्रिदवान के मुशाजरात के हवाले से हम अपनी ज़बानों को बंद रखते हैं। अब जहाँ तक इस राफजी के एतराज़ का ताल्लुक है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज तय्यबात के जो हुजरे हैं वो उनको विरासत के तौर पर दिए गए
جبکہ آپ یہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کی مالی وراثت تقسیم نہیں ہوتی، یہ اس کا اعتراض بھی بالکل باطل اور مردود ہے۔ وہ اس لیے کہ کون سنی ہے جو یہ کہتا ہے کہ آپ علیہ السلام کی بیویوں کو جو حجرے اور بیوت دیے گئے وہ وراثت کے طور پر دیے گئے؟ کوئی بھی سنی نہیں کہتا۔ ہمارا تو یہ اتفاقی نظریہ ہے کہ انبیاء علیہم الصلوۃ والتسلیمات کی مالی وراثت تقسیم نہیں ہوتی۔ احادیث متواترہ اس پر موجود ہیں، اہل سنت کی کتابوں کے اندر بھی اور اہل تشیع کی کتابوں کے اندر بھی۔ یہ شیعہ کی معتبر اور مستند کتاب الاصول من الکافی، ابو جعفر محمد بن یعقوب الکلینی نے اپنی اس کتاب کی پہلی جلد کے صفحہ 17 پہ حدیث نمبر 59 بیان کی ہے، باب ثواب العالم والمتعلم، اس باب کے تحت۔ اور امام جعفر صادق اس حدیث کے راوی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث ہیں۔ ان الانبیاء لم یورثوا دینارا ولا درہما، انبیاء اپنے پیچھے درم و دینار کا کسی کو وارث نہیں بناتے، ولیکن ورثوا العلم، لیکن وہ علم کا وارث بناتے ہیں۔ فمن اخذ منہ اخذ بحظ وافر، تو جس نے علم سے جتنا زیادہ حصہ پا لیا اس نے انبیاء کی اتنی ہی زیادہ وراثت کو حاصل کر لیا۔ یہ حدیث امام جعفر صادق سے شیعہ کی سب سے معتبر ترین کتاب کے اندر موجود ہے، اور اس روایت کی سند کے اوپر گفتگو کرتے ہوئے تو میں ایک بات ہی بتانا چاہتا ہوں کہ میں اس موضوع میں کبھی نہیں پڑھتا اور مجھ کو پڑھنے کی ضرورت بھی نہیں، مگر ہاں جب مجھ کو بولنا ہے میں ڈنکے کی چوٹ پر بولتا ہوں اور میں بولتا رہوں گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں کسی کے باپ سے نہیں ڈرتا، اللہ نے حق بولنے کے لیے پیدا کیا ہے۔ قرآن واضح طور پر بیان کرتا ہے کہ سچ نہ چھپاؤ اے لوگو، وہی مومن ہے جو حق گوئی سے بات کرتا ہے، جو سچ بات کرتا ہے۔ اگر کتابوں میں لکھا ہے تمام اہل سنت کی، اور جس نے جو کیا ہے وہ اگر اس میں لکھا ہوا ہے تو وہ دنیا کے سامنے آنا چاہیے۔ جیسے قرآن نے پچھلے نبیوں کی باتوں کو بھی سامنے لا کے رکھ دیا، جو کہ پچھلے نبیوں میں کوئی بھی ایسا نبی نہیں ہے جو اس امت کی بخشش کروائے، مگر میرا نبی تمام امتوں کو اور اپنی امت کو بھی بخشش کروائیں گے۔ پھر بھی اللہ نے حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ، حضرت داؤد، حضرت ابراہیم، ان کی تمام واقعات ہم کو بتائے، کیونکہ آپ اس سے آگاہ رہو کہ پچھلے نبیوں نے ایسا ایسا کیا تھا۔ یعنی اللہ پچھلی بات نہیں چھپا رہا ہے، تو جو نبی کریم کے بعد ہوا ہے یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کے قیامت تک جو ہوا ہے اس کو کیسے چھپایا جا سکتا ہے؟ یہی سوچ کر تمام جو حق گو خطیب تھے، مصنف تھے، حدیث لکھنے والے تھے، تاریخ لکھنے والے تھے، انہوں نے سچی باتیں کوٹ کر دی۔ اس کے بعد پھر جب بنو امیہ کا دور آیا تو مروانیوں نے کیا کیا، اس میں فیر بدل کیا، اپنی طرف سے حدیثیں گڑھی، واقعات گڑھ دیے، جو کچھ گڑھے، مگر سچ جو ہوتا ہے وہ دودھ کی طرح صاف ستھرا ہوتا ہے، اور جھوٹ گو کی طرح ہوتا ہے، پیخانے کی طرح ہوتا ہے، وہ سامنے آ جاتا ہے۔ سب سے پہلی بات باغی فدق پہ تمام شیعہ سنی کتابوں کو چھوڑ دو، ہر بات کو چھوڑ دو، ہر بات کو چھوڑ دو۔ یہ بتاؤ بی بی سیدہ پاک سلام اللہ علیہ، بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ باغی فدق مانگنے گئی تھی یا نہیں؟ بس بات یہی ختم ہو جاتی ہے۔ اگر گئی تھی تو بیٹی کس کی تھی؟ نبی کی تھی۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میرے بعد کائنات میں سب سے افضل سیدہ ہے، سب سے سچی سیدہ ہے، اور یہ بی بی عائشہ نے خود کوٹ کیا، یعنی اماں عائشہ نے کوٹ کیا اس حدیث کو کہ رسول کے بعد پوری دنیا میں سب سے سچی خاتون اگر کوئی ہے تو بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ ہے، چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو، پوری دنیا میں سب سے سچی رسول کے بعد اگر کوئی ہے تو بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ ہے۔ جب یہ حدیث تم خود کوٹ کر رہے ہو کہ سب سے سچی بی بی پاک بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ ہیں، تو جب وہ باغی فدق مانگنے گئی تھی تو کیا ان کو یہ پتہ نہیں تھا کہ انبیاء کی وراثت ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے؟ اللہ کے رسول نے ان کو بتایا تھا یا نہیں بتایا تھا؟ ان کی بیٹی تھی۔ باپ کی ہر چیز کی جانکار یا بیٹا یا بیٹی ہی ہوتا ہے، پھر چاہے نبی ہو، چاہے ولی ہو، چاہے امام ہو۔ اگر ان کے بچے تو ان کو اپنے باپ کے بارے میں سب معلوم ہوتا ہے، ان کی کیا چیز ہے کیا نہیں ہے۔ اور ویسے بھی سیدہ کبھی کسی کا دوسرے کا حق لیں گی نہیں۔ جو اپنے حصے کا دنیا کو کھلا دے، جس کی روٹی کا محتاج جبریل ہو، جو کہ جبریل اناج نہیں کھاتے ہیں، فرشتہ ہے، اللہ نے اس کو فرشتہ بنایا، پھر بھی سیدہ کے گھر کی روٹی کھا لے، ہے نا۔ تو مجھ کو ایک بات یہ بتاؤ کہ وہ سیدہ کیسے مطلب کہ نہ معلوم ہوتے ہوئے، حق نہ سمجھتے ہوئے اتنا بڑا فدق مانگنے چلی جائیں گی؟ سیدہ اگر فدق مانگنے گئی تھی تو سیدہ وہاں حق پر تھی۔ یہ اہل سنت کا عقیدہ ہے، ایمان ہے، وہ بھی ان سنیوں کا جو حسینی سنی ہے، یزیدی سنیوں کا نہیں، مروانی سنیوں کا نہیں۔ جو حقیقی اہل سنت ہیں ان کا عقیدہ یہی ہے کہ سیدہ اگر فدق مانگنے گئی تھی تو حق پر تھی، ہے نا۔ اب میرا ایک سوال ہے
کہ کچھ جاہل یہ سوال کرتے ہیں کہ مولا علی نے پھر کیوں نہیں لے لیا جب اپنی حکومت اپنے ہاتھ میں لی. تو ان تمام جاہلوں کو، بے غیرتوں کو میرا ایک سوال ہے. اس کے بعد دور آ گیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، انہوں نے دیا؟ نہیں بھائی. تو میرے بھائی اب کن چکروں میں پڑے ہوئے ہیں؟ کیوں صحابہ کی شان میں بے ادبیاں کر رہے ہیں؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بی بی تشریف لائی تو آپ نے ان کا حق نہیں دیا. پھر فاروق اعظم کا دور آیا، آپ نے بھی ان کا حق نہیں دیا. پھر عثمان غنی کا بھی دور آیا، آپ نے ان کا حق نہیں دیا. کہ مولا علی دنیا کی لالچ والے انسان نہیں. مولا علی کو جائیداد اور زمین سے کوئی لینا دینا نہیں. جو پورے بعد نبی پورے کائنات کا وارث ہو، بعد نبی کائنات میں سب سے افضل ہو، وہ زمین کے ایک حصے، ایک ٹکڑے کے لیے لالچ نہیں کرے گا. مولا علی علیہ السلام جب حکومت پہ آئے تو اس سے پہلے حضرت عثمان آئے، اور حضرت عثمان نے وہی فدق اٹھا کے مروان کو دے دیا. یہ ہے کتاب فتح الباری، حافظ ابن حجر عسقلانی. بی بی فاطمہ نے حضرت ابو بکر رضی اللہ سے فدق مانگا. حضرت نے بی بی کو، نبی کی بیٹی کو نہیں دیا. نتیجہ اس کا کیا نکلا؟ ابھی بخاری سے آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ مرتے دم تک ترک تعلق، ترک کلام، موت کی اطلاع نہیں، جنازے کی اطلاع نہیں. ٹھیک، فدق نہ ملنے پر بی بی نے مانگا، وہاں سے نہیں ملا. سن اس فدق کی کہانی. وہ پہلا خلیفہ تھا رضی اللہ. سنیں، یہ فتح الباری ہے، قدیمی کتب خانہ، مقابل آرام باغ، جلد نمبر 6، صفحہ نمبر 250. اس میں لکھا ہے انما اقتا عثمان فدق لمروان. وہی فدق اپنے دور خلافت میں حضرت عثمان تیسرے خلیفے نے اپنے داماد چچا کے بیٹے مروان کو دے دیا. خمس بھی افریقہ کا اور فدق بھی جو محمد کی بیٹی کو مانگنے کے بعد بھی نہ ملا، وہ حضرت عثمان نے اپنے داماد، اپنے چچا کے بیٹے مروان بن حکم کو دے دیا. یہ فدق کی کہانی جن کو اللہ نے عقل دی ہے وہ سمجھ جائیں گے. مروان کو دے دیا کیونکہ مروان ان کا داماد تھا. انہوں نے اپنی بیٹی ماریہ کا نکاح مروان سے کروایا تھا. مروان وہ جس کو قرآن نے شجر خبیثہ کہا ہے نا، جس کو اللہ کے رسول نے کہا مدینے سے بھگا دینا ان منافقوں کو، ہے نا. تو اس کو حضرت عثمان خلیفہ جو تیسرے تھے انہوں نے باغی فدق اٹھا کے دے دیا، جو کہ بی بی پاک فاطمہ سلام اللہ علیہا کو نہیں ملا، مولا علی کی بی بی کو نہیں ملا، حسن حسین کی ماں کو نہیں ملا، یہ کہہ کر کہ انبیاء کی کوئی وراثت نہیں رہتی ہے اور وہ ترکہ ہوتا ہے، وہ امت کا مال ہوتا ہے. بہرحال مگر وہ مروان کو مل گیا، بی بی فاطمہ کو نہیں ملا، مگر حضرت عثمان کی بیٹی کو مل گیا، ہے نا. پھر وہ نبی کا ترکہ نہیں رہا، امت کا مال نہیں رہا، پھر وہ مروان کی ملکیت ہو گئی. اور جب حضرت عثمان کے دور میں مروان کی ملکیت ہو گئی، پیپر بن گیا، سب بن گیا، پھر اگر مولا علی اس کے لیے اس سے جنگ کرتے واپس کر یہ بی بی پاک سیدہ سلام اللہ علیہ کا ہے، تو یہ ہوتا کہ واقعی میں یہ لوگ لالچی تھے، اور یہ پھر الزام لگا دیتے کہ دیکھو یہ لالچی لوگ تھے، یہ لوگوں نے اسی لیے جنگ کیا، انہیں زمین کا ان کا مقصد تھا. مولا علی نے تھوک دیا اور پلٹ کر مانگا بھی نہیں، کیونکہ جو چیز مروان کے حصے میں چلی گئی اس کو میرا مولا کیا لے گا، ہے نا. یہ ان نازبیوں کے لیے، یزیدیوں کے لیے جواب ہے. اب دوسری بات یہ ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں بی بی عائشہ کے حجرے میں اللہ کے رسول دفن ہوئے، تو میرا ان سے سوال ہے، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا مزار فائز الانوار جو گنبد خضرا ہے نا، یہ دراصل نبی کا یہ خاصہ ہے کہ جہاں ان کی وفات ہو وہیں ان کا مزار بنے. تو وہ دراصل بی بی عائشہ ہماری امی جان کا یہ مکان عالی شان، تو وہاں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات ظاہری اختیار فرمائی. تو یوں مطلب یہ کہ آپ کی وہاں تدفین ہوئی، تو اس وقت وہ مسجد سے باہر ہی تھا،
ये अलग से ही था, लेकिन बाद में तो उसी में वो मस्जिद के अंदर मतलब या मस्जिद इनके अंदर शामिल है। कि बीबी आयशा का हुजरा कब हो गया या किसी भी बीबी का हुजरा कब हो गया, जो निकाह करके अगर आपके हिसाब से अल्लाह के रसूल के यहाँ आए तो वो रसूल के घर में रहे, वो रसूल का ही हुजरा था। और ये तो सबको पता है कि अम्मा आयशा ने हज़रत उस्मान से इसलिए भी नाराज़गी जाहिर की क्योंकि वजीफ़ा बढ़ा नहीं रहे थे, जो उनकी मतलब कि जो उनको पैसा मिलता था वो पैसा नहीं बढ़ा रहे थे। अम्मा आयशा ने कहा इसमें हमारा पूरा नहीं होता, पैसा बढ़ाओ, इस बात ये तो हर किताब में लिखा हुआ है ना। मगर सिर्फ बीबी पाक फातिमा सलामुल्लाह अलैहा के लिए ये सारे दरवाजे बंद थे। यासीन कादरी ने क्या गलत कहा, सही कहा। मगर अगर कोई सच कहे तो शिया है, राफजी है, जहन्नमी है, फलाना है, धमाका है, क्योंकि वो सच बता रहा है ना, इसलिए। अब दूसरी चीज़ ये है ना कि वो जो बागी फिदक मरवान को दिया गया और अल्लाह के रसूल के हुजरे में तमाम बीबियाँ रहीं मगर सैयदा को नहीं मिला, और उसके बाद फिर इस जैसा नालायक एक खबीस एक मरवानी इलियास मक्कारी आके ये कहे कि मस्जिद जो है ना वो बीबी आयशा की जगह में बनी। अरे बेशरम, नालायक, खबीस, मरवान की औलाद, यजीदी टोले के एक नाजायज मौलवी। क्या जन्नत में औलाद भी होगी? जी हाँ, लेकिन कोई दर्द ज़ेह वगैरह जो तकलीफें होती है ना, और ऑपरेशन, ये कुछ इस तरह के मामला तो नहीं होंगे, सब मामला पुरसुकून होगा। अल्लाह के रसूल के हिस्से में अल्लाह के रसूल की मस्जिद बनी, वो तमाम मिल्कियत अल्लाह के रसूल की थी, वो जगह भी अल्लाह के रसूल की थी। बीबी आयशा के हिस्से में कुछ नहीं आया। बीबी आयशा जब अल्लाह के रसूल के नवासे ने, इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने यह ख्वाहिश जाहिर की कि मुझको नाना के पहलू में दफन कर देना, तो सबसे पहला अम्मा आयशा ने मना किया, नहीं नहीं वो जगह मेरे लिए, मैं नहीं करने दूंगी, है ना। फिर बाद में कहा नहीं ठीक है, फिर मरवान ने दफन होने नहीं दिया, इमाम हसन के जनाजे पे तीर चलाए गए। ये सारी बातें लिखी हुई। यानी तकलीफ सिर्फ नबी की औलादों से थी, अहले बैत अलैहिस्सलाम से थी। ना उनको फदक दिया गया, ना उनको कोई और हिस्सा दिया गया, ना किसी को और हिस्सा दिया गया, बाकी सब ने सब चीज़ें ले ली। तो अल्लामा यासीन कादरी ने क्या गलत कहा, गलत क्या कहा, है ना। बाग फिदक के मामले में एक बात हर मुसलमान याद रखे, हर मोमिन याद रखे कि अगर बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा मांगने गई थी तो हक पर थी, वो सच्ची थी, वो सच्ची है और सच्ची रहेगी। और जो भी उनको बाल के बराबर भी हल्का सा कुछ बोले या ये बोले कि नहीं जो नहीं दिए वो सही थे, नौज़ बिल्लाह बीबी फातिमा सही नहीं थी, समझ लेना वो नस्ल हराम है। उसकी माँ एक है, बाप बहुत हैं। हमेशा अहले बैत हक पर थे, अहले बैत हक पे रहेंगे, नबी की औलाद हक पे थे, नबी की औलाद ही हक पे रहेगी। और याद रखना, जिनके पास कोई जवाब नहीं होता अहले सुन्नत की किताबों से या ऐसे मतलब एक आदमी को साबित करने के लिए भी अगर कोई जवाब नहीं हो तारीख की किताबों से भी, तो वो यही बोलेंगे वो शिया हैं, राफजी हैं। अब देखो ये जाहिल शियाओं की किताबों का हवाला दिखा रहा है। अगर तेरे बाप में दम था तो अल्लामा यासीन कादरी की हर बात का जवाब अहले सुन्नत की किताब से देता।